बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू LIS उर्दू। मैं हूं इमरान हैदर। माय डियर स्टूडेंट, कैसे आप लोग? यकीनन बहुत अच्छे से होंगे। माय डियर स्टूडेंट्स, 3 यूनिट हम डिस्कस कर चुके हैं। 5650 लास्ट ही कोर्स कोड आपका चल रहा है, लास्ट ही पेपर है। और इसमें आज हमने जो है वो नेक्स्ट 3 यूनिट को डिस्कस करना है। वो लोग जो अभी चैनल पर नए आए हैं, उन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। तरीकाकार आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है। रेड बटन को क्लिक करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। इस चैनल से जो आने वाले वक्तों में बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें इसमें आपको लाइब्रेरी साइंस के हवाले से मिलेंगी, तो इसलिए इसको सब्सक्राइब लाजमी कर लें ताकि आप इससे फ़ायदा हासिल करते रहें। तो इस कोर्स कोड की हम जो है वो नेक्स्ट 3 यूनिट उनको आज डिस्कस करेंगे। इसमें जो है वो 13, 14 और 15 इन 3 यूनिट को जो है वो डिस्कस करेंगे। तो अपने पास बॉल पेन नोटबुक भी लाजमी रखा करें, साथ साथ जो चीज़ें नोट करने वाली हैं उनको लाजमी नोट कर लिया करें। तो चलते हैं अपने यूनिट्स की जानिब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। यूनिट नंबर आपकी 13 और इसमें डाटा कलेक्शन के हवाले से चीज़ें सारी रिपीट हैं जी। बस सिंपल आसान सी चीज़ें हैं, कोई इसमें मुश्किल चीज़ नहीं है, बहुत ही सिंपल और आसान है। आप इसको आम फहम करके करने की और अपना इसको एक मेथड ये है कि आप इसको ना, एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि जब भी कोई आप टॉपिक पढ़ रहे हैं, देख रहे हैं, उसके ऊपर कोई अपनी रिसर्च कर रहे हैं, मतलब कुछ भी आप जो आप पढ़ रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं उसकी, तो उसको ना एक दफ़ा रीड किया करें, या आप वीडियो सुन रहे हैं एक दफ़ा सारी सुन लें, उसके बाद फिर उसके पॉइंट नोट करते जाएं। जो जो चीज़ें या साथ साथ जो चीज़ें ज़हन में आ रही हैं जी, जो चीज़ें आपके पॉइंट इसमें मैं बोल रहा हूँ उसको नोट कर लें। उसके बाद ना फिर जब आपके पास एक पूरा नोट्स तैयार हो जाएगा ना, तो उसको आप अपनी ज़बान में, आपको पंजाबी, आपकी अपनी ज़बान पंजाबी है तो मतलब जो आपकी आम फहम ज़बान आप बोलते हैं अपने घर में भी, मतलब अक्सर हमारे यही होता है कि हम जो है वो अगर ऑफिस वगैरह में हैं तो फिर हमें उर्दू बोलनी पड़ती है, और घर में हमारे अक्सरियत ही ऐसी है जो पंजाबी बोलती है, और बहुत कम लोग हैं जो उर्दू स्पीकिंग में है। ख़ास तौर पर हमारे जो ये कुछ शहर हैं, ये तो समझ लें कि इसमें से ज़्यादा पंजाबी मतलब बोली जाती है। अब कुछ इस्लामाबाद या कराची में जो लोग रहते हैं तो वो ज़्यादा उर्दू स्पीकिंग में है। मतलब आपकी जो अपनी जोन सी भी कोई सराइकी बोलता है, कोई पंजाबी बोलता है, उर्दू बोलता है, जिसमें भी है, उर्दू में तो ऑलरेडी ये है, तो पंजाबी सराइकी या इसके अलावा कोई और सिंधी वाले स्टूडेंट भी, सिंध से भी कुछ स्टूडेंट हैं, तो आप इसको ना अपनी ज़बान में कर लिया करें, अपनी और सादा सिंपल अपनी पंजाबी लैंग्वेज में कर लें, या अपनी जो भी मकामी आपकी जो भी है उसमें रख करके ना इसको जी, ये डाटा कलेक्शन ये है, इसको ऐसे कलेक्ट किया जाता है, इसको ये इस तरह से आपने करना है, ये इसको अपनी एक बिल्कुल सिंपल सादा सा एक फ्रेम अपने जहन में बना लें। जब आप वो बना लेंगे ना, तो आपको याद करना और उस टॉपिक को क्लियर करना कोई मुश्किल काम ही नहीं होगा। डाटा कलेक्शन की तरफ आता हूँ। ये एक मैं अपनी एक ट्रिक बता रहा हूँ कि मैं तो इसको, अगर कोई भी टॉपिक होता है ना, तो उसको पहले मतलब रीड करने के बाद उसको अपनी भाई पंजाबी में कर लेता हूँ कि जी एनू इस तरह करना है, एनू इस तरह करना है, इहदा डाटा इंज जमा होएगा, इहदी ए होएगा ए। वो उससे क्या हो जाता है कि एक पूरा फ्रेम जहन में बैठ जाता है और वो कभी आपके जहन से निकलेगा भी नहीं। तो डाटा कलेक्शन किसको हम कहते हैं? डाटा कलेक्शन, डाटा मवाद, कलेक्शन कलेक्ट करना, इंफॉर्मेशन को जमा करना, इम्पोर्टेंट बहुत ज़रूरी और लाजमी इंफॉर्मेशन मालूमात को जमा करना, इसको हम क्या कहते हैं? डाटा कलेक्शन कहते हैं। अपने टॉपिक के मुताबिक अपना जो टॉपिक है, क्योंकि हम रिसर्च के ऊपर काम कर रहे हैं, हमारे पास हमने किसी एक चीज़ के ऊपर, किसी पॉइंट के ऊपर, किसी ऐसी प्रॉब्लम्स के ऊपर जो है वो हमने तहकीक करनी है कि आया ये प्रॉब्लम है क्या और किस वजह से है, इसमें कौन कौन सी चीज़ें हैं, कौन कौन सी हर्डल्स हैं जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम क्रिएट हुई है। तो उसके लिए, उस प्रॉब्लम्स को देखने के लिए, तलाश करने के लिए हमें डाटा की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि हमने सर्च करना है। तो डाटा जब तक नहीं आएगा, तो उसके बाद डाटा आएगा तो हम उसकी जो है वो उसके रिज़ल्ट तक पहुंच पाएंगे। अब किस तरह से डाटा कलेक्शन, एक मिसाल के तौर पर मैं आपको कह देता हूँ जी, इकबाल की लिखी हुई किताबों के हवाले से मुझे जो है वो डाटा चाहिए।
تو اب آپ کس طرح سے ڈیٹا کلیکٹ کریں گے؟ تو آپ اس کے بارے میں اقبال کی جتنی لکھی ہوئی کتابیں ہیں ان کی ایک فہرست کسی لائبریری میں جائیں گے یا ویب سائٹ پہ سرچ کریں گے یا جیسے بھی جو بھی سورس آپ کے پاس ہوگا اس کے مطابق آپ جو ہے وہ اس کی تلاش کریں گے. تو اینڈ کے اوپر آپ لے آئیں جی اقبال کی یہ اتنی، مثال کے طور پر کوئی 500 کتاب یہ اقبال کی لکھی ہوئی ہے جی، یہ اقبال نے اس ٹاپک کے اوپر اس چیز کے اوپر یہ کتابیں لکھی تھی. اس کے بعد ایک میں آپ کو اور دے دیتا ہوں ٹاسک کہ لائبریری میں کس عمر کے لوگ زیادہ آتے ہیں. آپ کے جو ہے وہ ایک سٹی میں پبلک لائبریری ہے تو میں چاہتا ہوں کہ مجھے اس کا ایک ڈیٹا ملے کہ آخر اس لائبریری کے اندر کس ایج گروپ کے لوگ جو ہے وہ زیادہ اس لائبریری کو یوز کر رہے ہیں. تو آپ اس لائبریری میں جائیں گے، اس لائبریری میں جا کے اس لائبریری سے ڈیٹا کلیکٹ کریں گے اور ان سے پوچھیں گے جی ہاں جی آپ کے پاس کتنے یوزر آ رہے ہیں اور اس میں زیادہ تر جو لوگ آ رہے ہیں ان کا ایج گروپ کیا ہے، کس ایج گروپ کے زیادہ تر لوگ آ رہے ہیں، 18 پلس آ رہے ہیں یا 18 سے نیچے لوگ جو ہیں وہ اس میں آ رہے ہیں یا پھر 14 پلس آ رہے ہیں یا مطلب جو بھی جس ایج گروپ کے ہوں گے تو وہ آپ کو اس کے بارے میں ایکوریٹ معلومات دے دیں گے. جی ہمارے پاس جو ہے نا تقریباً 40 سے اوپر والے جو 40 ایج کے اوپر والے جو لوگ ہیں نا وہ ان کی ایوریج یہاں پہ ہمارے پاس زیادہ ہے. تو وہ جو ایوریج آپ کے پاس ہوگی یا جتنی بھی وہ 40 والے 30 والے 18 والے وہ سارا جو مواد تھا وہ مواد کیا کہلایا، وہی سارا جو ڈیٹا ہے وہ سارے فگر جو ہیں وہ آپ کا ڈیٹا کہلایا. تو یہ ڈیٹا کلیکشن ہے. اب اس میں سورس آف ڈیٹا کلیکشن کے سورس کون کون سے استعمال کر کے ڈیٹا کلیکشن کی جاتی ہے. تو سب سے پہلا پرائمری جو سورس ہوتا ہے، اس کے بعد جو ہے وہ سیکنڈری ڈیٹا سورس ہوتا ہے. پرائمری میں کس طرح سے ڈیٹا کو آپ نے جو ہے وہ کلیکٹ کرنا ہوتا ہے. اس پرائمری جو ہوتا ہے اس میں آپ نے خود سے سرچ کرنا ہوتا ہے، خود سے ڈیٹا پروڈیوس کرنا ہوتا ہے. اس کی مثال میں آپ کو بالکل آسان سمپل سی مثال دے دیتا ہوں کہ آپ کو جو ہے وہ ایک جو ہے وہ اسائنمنٹس مل گئی ہے ٹیچر کی طرف سے کہ آپ اپنے علاقے میں جائیں یا پھر آپ جس شہر میں رہ رہے ہیں اس کے ساتھ جتنے 5 7 10 گاؤں ہیں ان کے حوالے سے آپ نے ڈیٹا کلیکٹ کرنا ہے کہ ان میں جو 10 گاؤں ہیں ان میں جو لٹریسی ریٹ ہے وہ کیا ہے، مطلب پڑھے لکھے لوگ کتنے ہیں. تو آپ جائیں گے خود جا کے گاؤں میں کسی ایک شخص کو، جس ایک گاؤں میں جاتے ہیں پھر دوسرے میں تیسرے میں کوئی 2 4 لوگ آپ کو ملتے ہیں، ان سے آپ پوچھتے ہیں ہاں بھئی آپ کے گاؤں میں کتنے لوگ پڑھے لکھے ہیں اور ان کی سب سے زیادہ ہائیسٹ ایجوکیشن کیا ہے. یہ آپ خود جا کے ڈیٹا سرچ کر رہے ہیں، کلیکٹ کر رہے ہیں اور خود سے پروڈیوس کر رہے ہیں. تو یہ آپ کا جو یہ والا سٹیج ہوا وہ آپ کا پرائمری ڈیٹا کلیکشنز ہوا کہ یہ جو سورس تھا وہ آپ کا پرائمری ڈیٹا سورس تھا. اور اس کے بعد پھر آپ نے دوسرا سیکنڈری کی طرف آتے ہیں. تو اس میں پہلے سے موجود جو ڈیٹا ہوتا ہے اسی سے ہی معلومات لینی ہوتی ہے، اسی سے ہی ہم نے اسی سے معلومات اکٹھی کرنی ہوتی ہیں. تو یہ سیکنڈری ہے. پرائمری کیا، جس کو آپ نے خود پروڈیوس کرنا ہے، خود جا کے سرچ کرنا ہے، ان گاؤں کے بارے میں پتہ کرنا ہے اور ان گاؤں کی معلومات ساری لی آپ نے اور وہاں پہ کتنے % لٹریسی ریٹ ہے اس کا سارا آپ نے خود سے جا کے پتہ کر کے اس کے اوپر پوری تحقیق کی ہے. جبکہ سیکنڈری آلریڈی موجود ہے چیز کہ آلریڈی ڈیٹا کلیکٹڈ ہے، آلریڈی ڈیٹا پروڈیوسڈ ہے. کہ آپ اس کی مثال کچھ اس طرح سے ہے کہ جس طرح سے یہ جو ہے وہ گورنمنٹ کی رپورٹس کے مطابق ابھی جو کووڈ-19 میں کتنے لوگوں کی اموات ہوئی ہے تو یہ آلریڈی رپورٹڈ موجود ہے، ریسرچ موجود ہے. یا پھر پولیو ویکسین اس ماہ یا اس جو آیا تھا سیشن اس میں کتنے % بچوں نے جو ہے وہ پولیو ویکسین کتنے % بچوں کو دی گئی ہے. تو یہ گورنمنٹ کے پاس اس کا ریکارڈ موجود ہے. آپ نے وہیں وہ ریکارڈ اٹھانا ہے، اٹھا کے تو یہ بتا دینا جی اتنے % جو ہے وہ کووڈ کی وجہ سے اموات ہوئی ہے اور اتنے % جو ہے وہ پولیو ویکسین بچوں کو جو ہے وہ دی گئی ہے اس منتھ یا 3 منتھ کے بعد یا 2 منتھ جو بھی ٹرن ہو رہا ہے اس کے مطابق آپ نے اس کو بتا دینا ہے. تو یہ پرائمری اور سیکنڈری ڈیٹا کلیکشن.
کہ ڈیٹا کلیکشن تو ہم کیا کر رہے ہیں، انفارمیشن کو گیدر کر رہے ہیں، امپورٹنٹ انفارمیشن کو گیدر کر رہے ہیں. اب وہ گیدر کس طرح سے کرتے ہیں؟ گیدر یہ دو سورس ہے، پرائمری اور سیکنڈری سورس، پرائمری سورس سے اور سیکنڈری سورس سے، ان سے ہم جو ہے وہ ڈیٹا گیدر کرتے ہیں. اس کے بعد جی ہم آتے ہیں ڈفرینٹ ٹولز آف ڈیٹا کلیکشن. تو کہ ہم نے کون کون سے ٹولز یوز کر کے، اس سے پہلے تو ہمارے جو سورس تھے نا ڈیٹا کلیکٹ، ہم نے کن سورسز سے کرنا تھا. اب ٹولز کون کون سے یوز کرنے ہیں؟ ظاہر ہے کسی بھی کام کے لیے کوئی بھی کام ہم نے کرنا ہے تو اس کے لیے ہمیں ہزاروں کی مدد پڑتی ہے، ہزاروں کی ضرورت پڑتی ہے، ہزاروں کے بغیر ہم اپنا کام مکمل نہیں کر سکتے. تو ڈیٹا کلیکشن میں کون کون سے اوزار یوز ہوتے ہیں جن کی مدد سے ڈیٹا کلیکٹ کیا جاتا ہے؟ تو یہ چیزیں میرا خیال ہے ہم نے اس سے پہلے بھی 5، 6، 4، 9 کورس کوڈ میں شاید پڑھی ہیں. وہی ساری چیزیں ریپیٹڈ ہیں. تو وہاں پہ ریسرچ کے حوالے سے تو اب کیونکہ آپ نے یہ سارا کام ڈیٹا کلیکشن بھی تو ریسرچ میں ہی ہو رہا ہے، تو ریسرچ میں یہ چیزیں ساری آ رہی ہیں. تو ڈیفرنٹ ٹولز جو ہوتے ہیں ان میں سب سے پہلا ہے کویشنرز، کہ ہمیں کسی ایک پوائنٹ کے اوپر، کسی ایک ٹاپک کے اوپر ریسرچ ملی ہے کہ ہم نے یہ ریسرچ کرنی ہے، ہماری ایک اسائنمنٹ ہے. تو اس حوالے سے ہم نے ڈیٹا کلیکٹ کرنا ہے. اب یا جو پرائمری سیکنڈری سورسز تو میں نے آپ کو بتا دیے کہ جا کے ڈیٹا کلیکٹ کرنا ہے، یا جو پہلے سے آلریڈی موجود ڈیٹا ہے اس سے کلیکٹ کرنا ہے. تو اب اس کو کرنا ہر کس طرح سے ہے. تو پہلا جو ٹول ہے اس میں ہم نے بنا لینا ہے کویشنرز، کہ مثال کے طور پر ہم جو وہ 10 گاؤں 10 جو گاؤں ہیں ہمارے، 10 ویلیجز ہیں، ان کا ہم نے کیا کرنا ہے ڈیٹا، یہی کہ اس میں پڑھے لکھے لوگ اور ان پڑھ لوگ کتنے ہیں، اس حوالے سے ہمیں لٹریسی ریٹ کو نکالنا ہے. تو لٹریسی ریٹ کے حوالے سے ہم کیا کریں گے کہ ہم اس میں کوئی سوال نامہ تیار کر لیں گے، تقریباً کوئی 50 یا 100 کے قریب ہم جو ہے وہ سوال بنائیں گے، اور وہ سوال ہم پورا ایک پیج جو ہے وہ بنا لیں گے. اور اس پورے پیج کو بنانے کے بعد اس کی مطلب ہم اس کی کاپیز وغیرہ کروا لیں گے، اور ہم ہر گاؤں میں جائیں گے، اور وہاں پہ کچھ جو پڑھے لکھے لوگ ہیں ان میں کوئی ہمارے جو بھی ریفرنسز کے لوگ ہیں وہاں پہ جا کے ہم وہ کویشنرز جو ہے وہ اس کی جو کاپیز ہوں گی وہ دے دیں گے، جی یہ ہمیں فل کروا کے دے دیں. وہ کسی ایک بندے کی ذمہ داری لگا لیں گے، تو وہ وہاں پہ کلیکٹ کروا کے اس طرح سے ہمارے جو پورے 10 کے 10 گاؤں ہوں گے ان سب کا ڈیٹا کلیکٹ ہو جائے گا. کہ وہ ایک گاؤں سے اگر 20 فارم بھی ہمارے پاس جو کویشنرز ہے وہ 20 بھی 1 سے 30، 20، 30 ایک سے فل ہو جاتے ہیں، اسی طرح سے دوسرے سے تیسرے، تو ہمارے پاس اینڈ کے اوپر ایک پورا جو ہے وہ پورا ایک بنڈل کی صورت میں ڈیٹا ہمارے پاس آ جائے گا. اس میں لوگوں کے حوالے سے ساری انفارمیشن ہمارے پاس جو ہے وہ جمع ہو جائے گی، اور اس سے ہم جو ہے وہ اینڈ کے اوپر تمام تر چیزیں سارٹ آؤٹ کر لیں گے. ایک یہ ہو گیا. دوسرا ہمارا ہو گیا جی انٹرویوز. اب ٹول ہم نے یوز کون سا کرنا ہے یہ ہمارے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ ہمارے لیے سب سے آسان ٹول کون سا رہے گا، کہ کس ٹول کو ہم اپلائی کر کے آسانی کے ساتھ جو ہے وہ اس کی کلیکشن کر سکیں گے. تو انٹرویوز کی صورت میں اب ہم جی انٹرویوز میں اب کس میں بہت سی ہوتی ہیں کہ اس میں ہم جو ہے وہ فیس ٹو فیس انٹرویو کلیکٹ کرنا چاہ رہے ہیں، یا پھر ہم جو ہے وہ باہر نکلتے ہیں، روڈ پہ چلتے پھرتے لوگوں سے انٹرویو ایک جو ہے وہ سروے کر لیتے ہیں، سروے ٹائپ کر لیتے ہیں اس میں. اور اس کے علاوہ اس میں ہم جو ہے وہ مطلب وہ اب ہمارے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ ہمارے پاس ایک ٹاپک ہمیں ملا ہے، تو اس ٹاپک میں ہم نے یہ دیکھنا ہے آج کے ریلیٹڈ جو ہمارے ابھی جو سسٹم چل رہا ہے کہ ہماری اس گورنمنٹ کے حوالے سے ہم نے کوئی جو ہے وہ ڈیٹا کلیکشن کرنی ہے کہ یہ گورنمنٹ کس طرح سے کام کر رہی ہے. تو ہم روڈ پہ انٹرویو کریں گے. روڈ پہ انٹرویو کریں گے تو وہ سب سے بیسٹ رہے گا کہ
उसमें हम लोगों से पूछेंगे, चलते फिरते जितने भी लोग जाते हैं, जो भी कोई किसी एक को हमने खड़ा कर लिया जी 2 मिनट आपके चाहिए, आपका ये इंटरव्यू चाहिए कि ये जो गवर्नमेंट है वो क्या काम कर रही है, किस तरह से काम कर रही है, महंगाई को कंट्रोल किया है इन्होंने, जो बड़े बड़े वादे किए थे वो पूरे किए कि नहीं किए। तो वो इस तरह के सवाल हम कुछ बना लेंगे इंटरव्यू के, तो वो उन लोगों सब लोगों से वही पूछेंगे और हमारे पास वो एक रिकॉर्डेड इंटरव्यू आ जाएगा और एंड के ऊपर हम उसको भी सॉल्ट आउट कर लेंगे। या फिर हम एक सवालनामा तैयार करके तो कुछ लोगों को अपने पास अपने ऑफिस में दावत दे के उनसे पूछ लेंगे, या फिर हम वो सवालनामा तैयार करके उस सवालनामे को मुख्तलिफ लोगों, वो मुख्तलिफ लिंक के हमारे जो लोग हैं उनको हम सेंड कर देंगे कि वो पोस्ट की सूरत में हो, मेल की सूरत में हो, वो हम जो है वो एक बना के इंटरव्यू के सवाल जो है वो अपने जितने भी लिंक के जितने भी लोग हैं हमारे उनको जो है वो भेज देंगे और उनको बोल देंगे जी इतने दिनों तक हमें जो है वो इसके जवाब जो है वो चाहिए। तो मतलब जो भी सूरत हाल, जिस भी कंडीशन में जो भी आपके लिए सूटेबल होगी उसके मुताबिक आप इंटरव्यूज़ करेंगे। और इंटरव्यूज़ भी करने के बाद क्या होगा, हमारे पास कलेक्शन ऑफ डेटा आ जाएगा कि एक डेटा की कलेक्शन आ जाएगी जिससे हम अपनी रिसर्च में जो चीज़ करना चाह रहे थे उसका रिज़ल्ट आ जाएगा। इसी तरह से ऑब्जर्वेशंस हैं, ये भी डेटा कलेक्शन टूल्स में है। अब ऑब्जर्वेशंस में क्योंकि हमारे अपने मुशाहदात होते हैं कि किसी भी कोई भी चीज़ है, कोई भी पॉइंट है, कोई भी टॉपिक हमें मिलता है तो उसमें हम उसको अपनी ऑब्जर्वेशंस के मुताबिक जो है वो जो हमारी ऑब्जर्वेशन है हम जो ऑब्ज़र्व करेंगे उसको, तो उस हवाले से उस ऑब्जर्वेशन के बाद जो रिज़ल्ट आएंगे वो भी हमारा जो है वो डेटा कलेक्शन होगा और हमारी रिसर्च के लिए काम जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और हमारी रिसर्च वर्क को कंप्लीट करने के लिए ज़रूरी है। ये टूल्स है, इसमें अगर आप सर्वे भी ऐड करना चाहें तो वो भी हो सकता है। डिफरेंट टूल्स ऑफ डाटा कलेक्शन में सर्वे भी अगर कोई सर्वे करते हैं तो वो भी आपके इसमें ऐड हो सकता है, ये भी कर सकते हैं। लेकिन अभी इस कोर्स में जो है वो ये 3 टूल्स ही आपके इस यूनिट में 3 टूल्स ही डिस्कस हुए हैं, तो इन 3 को और साथ में सर्वे ऐड भी करना चाहें तो कोई इशू नहीं, आप कर सकते हैं। उसके बाद है जी रिलायबिलिटीज़ ऑफ डाटा, कि जब हम कोई डाटा कलेक्ट करते हैं तो आया वो डाटा दुरुस्त भी है या नहीं। हमने क्वेश्चनर्स किया, हमने इंटरव्यू किया, ऑब्जर्वेशन की, तो क्या ये तीनों जो टूल्स यूज़ किए थे डाटा को इस्तेमाल करने के लिए, इनसे जो डाटा कलेक्ट हुआ था क्या हकीकी मानों में वो डाटा दुरुस्त है या नहीं है, और जो हमारी रिसर्च जो हम काम कर रहे हैं वो उसके मुताबिक ये डाटा है कि नहीं है। तो इसकी जो हमने जब सारा डाटा कलेक्ट कर लिया होता है तो उसको हम सॉफ्टवेयर में डाल के उसको मर्ज करते हैं, तो उसके बाद इसकी पैमाइश करते हैं, तो वो कितने % डाटा दुरुस्त है और कितने % डाटा गलत है, उसमें डाउटफुल डाटा अगर हमें आ रहा है कि ये कुछ अगर ये चीज़ मैं अपनी रिसर्च में ऐड करता हूँ तो ये तो डाउटफुल डाटा हो जाएगा, इसके हवाले से कोई भी नहीं मानेगा कि इसका ये तहकीकी काम दुरुस्त है या नहीं है। तो इस सारी जो डाटा को आपने जो चेक करना होता है, इसमें कितने % दुरुस्त है, कितने % दुरुस्त नहीं है, ये सारा अमल रिलायबिलिटीज़ ऑफ डाटा कहलाता है। कि आया जो क्वेश्चनर्स हमने इकट्ठे किए थे, जो क्वेश्चनर्स से डाटा हमने इकट्ठा किया था, उसमें वो ये ना हो किसी एक बंदे ने ही सारे फिल करके हमें दे दिए हो। उसके बाद ये इंटरव्यूज़ किए हैं, तो जो इंटरव्यूज़ हमने जो सवाल लिख कर भेजे थे इंटरव्यू की सूरत में जिनका हमें डाटा चाहिए था, तो वो भी किसी एक बंदे ने ही कर दिया, या जिसने किया तो उसने क्या आया वाकया ही उसने दुरुस्त इसमें किया हुआ है, या बस मतलब ऐसे ही उसमें अपनी तरफ से ही कुछ चीज़ें बस ऐड करके तो बस वो एक फ़र्ज़ी काम पूरा कर दिया है। तो इस चीज़ को चेक करने के लिए, इसकी पैमाइश करने के लिए हमें जो है वो रिलायबिलिटीज़ ऑफ डाटा जो हमने एक्यूरेट कलेक्शन एक्यूरेट फिगर जो है वो हमने कलेक्ट करना होता है, और इसकी हमने बाकायदा तहकीक करनी होती है कि ये वाकया ही जो हमारा डाटा कलेक्ट हुआ है वो ऑथेंटिक है। ये सारा अमल आपका रिलायबिलिटीज़ ऑफ डाटा कहलाता है। डाटा एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशंस। डाटा एनालिसिस क्या है, इंटरप्रिटेशंस क्या है। सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि डाटा एनालिसिस कि ऐसा प्रोसेस है कि जिसमें जो है वो ऑर्डरिंग, कैटेगराइजिंग
मैनिपुलेशन, समराइजिंग, कि क्या किस तरह से ये सारा चीज़ें मिलती हैं कि हमने डाटा को ऑर्डर करना है, ऑर्डरिंग करना है, तरतीब देना है। सबसे पहला कि एक ऐसा प्रोसेस है, एक ऐसा अमल है जिसमें हम डाटा को तरतीब देते हैं, डाटा को कैटेगरी में तकसीम करते हैं, डाटा की मैनिपुलेशंस करते हैं कि उसमें तब्दीलियां करते हैं और उसके बाद उसकी समरी तैयार करते हैं। तो ये सारा अमल कब हो रहा है? ये डाटा कलेक्शन के बाद डाटा एनालिसिस हो रहा है। तो ऑर्डरिंग करना, तरतीब देना, कैटेगरी में तकसीम करना और उसके बाद मैनिपुलेशंस के डाटा को ऊपर नीचे मतलब उसमें जो एडिशन हो सकता है, जो तब्दीलियां हो सकती हैं वो करना, समराइजिंग एंड के ऊपर एक बिल्कुल समरी तैयार कर लेना। और ये हमारी रिसर्च में जो भी एक्यूरेट रिज़ल्ट के जो हम रिसर्च कर रहे हैं, जिस चीज़ के ऊपर हम रिसर्च कर रहे हैं उसका एक्यूरेट रिज़ल्ट हासिल करने के लिए डाटा एनालिसिस बहुत ज़रूरी है। और हमारी बिल्कुल जो रिसर्च का मकसद होता है, जो ऑथेंटिक मालूमात होती है, उसमें हमारे रिज़ल्ट सामने आ जाए कि वाकया ही जिस चीज़ के ऊपर हम जो है वो तहकीक कर रहे थे वो बिल्कुल एक्यूरेट हमारा रिज़ल्ट सामने आ गया। तो ये अमल सारा क्या कहलाएगा? डाटा एनालिसिस कहलाएगा। तो डाटा एनालिसिस, जो हमने डाटा कलेक्ट किया हुआ है, जो हमने डाटा कलेक्शन की हुई है, वो जो जितना भी डाटा हमारे पास आया वो सारा डाटा तो नहीं हमारी रिसर्च का हिस्सा बन सकता। उसमें हमने चीज़ों को देखना है, चीज़ों को सर्च करना है, चीज़ों को जब हमने एक खास अंदाज में, अब जो जितनी भी हमने मिसाल इससे पहले हम जो कर रहे थे, क्वेश्चनर्स कर रहे थे, ऑब्जर्वेशन थी हमारी या हमारा कोई इंटरव्यू था, तो उसमें हमारे पास क्या हुआ? हमारे पास वो तमाम तर मवाद इकट्ठा हो गया। मिसाल के तौर पर 300 के करीब हमारे पास क्वेश्चनर्स फिल हुए हैं सॉरी, या फिर हमारे पास 500 के करीब क्वेश्चनर्स फिल हुए हैं। अब उन 500 के 500 को हम तो नहीं अपनी रिसर्च में शामिल कर सकते। तो सबसे पहला स्टेप हमारा उस वक्त क्या कि उस क्वेश्चनर्स को हमने तरतीब दे दिया, ऑर्डरिंग कर लिया, उसके बाद उसको कैटेगरी में तकसीम किया, उसके बाद फिर हमने उसकी मैनिपुलेशंस की। अब 500 की 500 हमने देखनी है क्योंकि हमारी रिसर्च का काम है। ये नहीं कि हमने उसमें से बस निकाल के फेंक दी, ये नहीं। इसी अंदाज से इसी स्टेप को, इन स्टेप को फॉलो करते हुए अब तीसरे नंबर पे उसकी मैनिपुलेशंस किया कि हमने उस जो क्वेश्चनर्स थे उनमें से वो सारी चीज़ें जब हमारे पास रीड हो गई हैं, हमने उसमें से अब इस स्टेप पे आके हमने उसको जो है वो उसमें तब्दीली की है। उसके बाद हमने उसकी एंड पे जब सारी हमने कर ली है कंप्लीट, तो समरी तैयार कर ली है। ये सारा कुछ तैयार होने के बाद ये सारा अमल क्या हमारा हुआ, वो एनालिसिस का अमल कंप्लीट हो गया, हमारे पास रिज़ल्ट ऑथेंटिक जो है वो आ गए। अब है जी डाटा इंटरप्रिटेशंस। कि इंटरप्रिटेशंस क्या है? कि ये एक ऐसा प्रोसेस है जो हमने, जिसमें जो डाटा जमा किया हुआ है इसमें हमने सेंस बनाने की कोशिश करनी है कि इनका आपस में तल्लक क्या है, आपस में इंटरकनेक्टिविटीज़ को चेक करना है। हमने जो डाटा कलेक्ट किया था, जो डाटा एनालिसिस की है, अब हमारी जो रिसर्च है उसमें एक सेंस कि आखिर ये है क्या चीज़, किस चीज़ का हमने जो डाटा इकट्ठा कर लिया वो क्या सेंस बनी है हमारे पास, इसके रिजल्ट क्या आए हैं। तो वो जब हमारे पास वो एक सेंस बन जाएगी और इसमें हमारी जो हमने जो रिसर्च की सिलेक्शन की हुई है उसमें हम जो है वो इस डाटा को और रिसर्च टॉपिक के अंदर इंटरकनेक्टेड हो जाएंगे और ये अमल जो है वो इंटरप्रिटेशंस कहलाता है। इसमें इम्प्लीमेशंस ऑफ प्रोसेस होता है कि जो हमने अपनी रिसर्च थी उसमें जो चीज़ें इम्प्लीमेशन की हैं वो, और उसके बाद असाइन मीनिंग इन्फॉर्मेशन कि इसका मकसद क्या होता है कि जो चीज़ें हमारी रिसर्च की हैं उसकी वाकया ही इम्प्लीमेशन, हमने जो डाटा इकट्ठा किया उसकी इम्प्लीमेशन अब इसमें हम करते हैं तो हमारा बिल्कुल एक्यूरेट रिजल्ट आएगा और असाइन मीनिंगफुल इन्फॉर्मेशन हमारी आएगी कि ये हमने जो है वो मीनिंगफुल इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर लिया। ये अमल जो है डाटा इंटरप्रिटेशन में आता है। अब इसमें हर बंदे की मालूमात को, हर बंदे ने जो भी हमारे पास वो क्वेश्चनर्स की सूरत में ही डाटा आया है तो उसमें हर बंदे की मालूमात को ऑथेंटिक तो नहीं कहा जाएगा, लेकिन हम अपनी रिसर्च में कहेंगे कि जी ये हमारे पास मिसाल के तौर पर 20 लोगों की ये राय है और 20 में से 10 लोगों की एक है, सेम है, हमारे पास रिजल्ट ये ऑथेंटिक आ गया जी। 10 लोग इस चीज़ पे इत्तफाक कर रहे हैं, 10 लोग इस चीज़ के मुताबिक चल रहे हैं, तो वो हमारे पास
ہر بندے کی معلومات جو ہے وہ آئے گی تو اس کا انالیسس کر کے ہم نے جواب لکھ دیا، اور اس سے ہماری جو ہے وہ ایک اچھی ریسرچ ہوگی، اس انٹرپریٹیشن سے ہمارا ریسرچ ورک جو ہے وہ بہترین ہو جائے گا۔ اس کے بعد ہے جی ویریس اسٹیپ انالیسز اینڈ انٹرپریٹیشنز، کہ انالیسز اور انٹرپریٹیشنز میں سٹیپس کون کون سے ہوتے ہیں، کن سٹیپس سے جو ہے وہ انٹرپریٹیشنز اور انالیسز ہو رہا ہے۔ تو اس میں سب سے پہلا جو ہے وہ آرگنائزیشنز ہے۔ آرگنائزیشنز میں کیا کرنا ہوتا ہے کہ آپ کا جو جتنا بھی ڈیٹا کلیکٹ ہوا ہوتا ہے، جتنا بھی ڈیٹا آپ نے ویریس ریلائبل سے ویلڈ ٹول سے جو ڈیٹا کلیکٹ کیا ہوا ہے، اس میں اس کو سسٹمائز کرنا ہوتا ہے، آرگنائز کرنا ہوتا ہے، ایڈٹ کرنا ہوتا ہے، اور اس کے بعد اس کی کلاسیفائڈ اس کو کرنا ہوتا ہے، کہ یہ سارا جو طریقہ کار ہوتا ہے وہ آرگنائزیشن میں آتا ہے۔ تو جب آرگنائزیشن آرگنائز کر لینا ہے، اس کو ویل آرگنائز کر کے اس کو آپ نے کلاسیفائی کر لیا، اس کو ڈیوائڈ کر لیا، ڈیفرنٹ کیٹیگری میں تقسیم کر لیا، اس کے بعد اس کی کلاسیفیکیشن کر لی، اس کی سب ہیڈنگ کر لی، اس میں میتھمیٹیکل جتنی ٹرمز تھی ان کو الگ کر لیا، اس کے علاوہ جتنے بھی فگر وغیرہ اس میں یوز کیے گئے ہیں ان کو الگ کر لیا۔ یہ ساری جب چیزیں آپ نے الگ الگ کر لی اور اس کو ایک خاص ترتیب کے ساتھ اس کو ایک ارینج کر لیا، ارینجمنٹ کر لیا، اس کو خاص ایک اصول کے مطابق آپ نے ارینج کیا، تو وہ سارا عمل کیا کلایا، وہ آرگنائزیشن کرایا، کیونکہ آپ نے ڈیٹا کو آرگنائز کر لیا۔ جب ڈیٹا آرگنائز ہو گیا تو آپ کے پاس وہ ایک اتھینٹک چیزیں جو ہے وہ سامنے آ گئی ہیں۔ اس کے بعد اب اس کا جو ہے وہ دوسرا سٹیپ آپ نے انالیسس کرنا ہے۔ اب یہ ڈیٹا انٹرپریٹیشنز اینڈ انالیسز کی چیزیں، اس میں دو سٹیپ ہی ہیں ٹوٹل، آرگنائزیشنز اور انالیسز۔ یہ دو چیزوں کی مدد سے آپ کی انٹرپریٹیشنز بھی ہو رہی ہے، انالیسز بھی ہو رہی ہے۔ تو انالیسز میں اب آپ نے سارا انالیسز، اس سے پہلے ہم ڈیٹا انالیسز پڑھ چکے ہیں کہ آرڈرنگ، کیٹیگری، مینیپولیشنز، اس کے بعد سمرائزنگ، یہ ساری چیزیں، یہ سارے سٹیپ اس طرح سے کر کے اینڈ کے اوپر ہمارے پاس رزلٹ آ گیا۔ تو یہ سارا جو طریقہ کار ہے یہ ڈیٹا انالیسز اور انٹرپریٹیشنز کس وجہ سے کیا جاتا ہے کہ ہماری ریسرچ میں اتھینٹک معلومات جو ہے وہ شامل کرنے کے لیے، تاکہ ہمارا جو ریسرچ ورک ہے وہ بالکل اتھینٹک ہو، اور اینڈ کے اوپر جس پرابلمز کو ہم سرچ کر رہے تھے، جس پرابلمز کے اوپر ہم تحقیق کر رہے تھے، اس کا ایک اتھینٹک رزلٹ آئے، اور اس پرابلمز کا بالکل سلوشن ہمیں جو ہے وہ ایکوریٹ سلوشن مل جائے، اور ہم اس سلوشنز کو نکال سکیں، اور ہماری ایک اتھینٹک ریسرچ جو ہے وہ اوکے ہو جائے۔ رپورٹ رائٹنگ جی، اب ہم نے جو ہے اسٹیپ بائی اسٹیپ ساری چیزیں کر لی ہیں، ڈیٹا انالیسس بھی کر رہی ہے، انٹرپریٹیشنز بھی کر لی ہے، ڈیٹا کو کلیکٹ بھی کر لیا تھا، کلیکٹنگ کے بعد ہم نے انالیسس بھی کر لیا، انٹرپریٹیشن بھی کر لیا، ساری چیزیں کر لی ہیں۔ اب ہم نے اس کو ایک پوری شیپ بنانی ہے کہ اب ہم اس کو فائنلائزنگ کرنے کے بعد، کمپلیٹ سمرائزنگ کرنے کے بعد، اب ہم جی وہ اب اپنی رپورٹ بھی تو پیش کرنی ہے کہ یہ جو ہماری ریسرچ تھی یہ ہم نے کر لی ہوئی ہے جی کمپلیٹ کر کے۔ اب ہم اس کو رپورٹ لکھیں گے، وہ تمام تر جو ریسرچ ڈیٹا تھا وہ ہم اس کو ایک خاص فارمیٹ میں، ایک خاص فارم میں لے کر آئیں گے۔ اب اس کی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ آپ کو ایک پروجیکٹ ملا تھا، ریسرچ پروجیکٹ ملا تھا، اس پہ آپ نے ریسرچ کر لی ہے۔ ریسرچ کرنے کے بعد آپ نے اپنی اس باڈی کے سامنے جو آپ کا ایک جو پورا ایک بیٹھا ہوا ہے، آپ کا جو جس نے آپ کو ریسرچ ورک دیا تھا وہ پورا ایک پینل بیٹھا ہوا ہے، تو اس پینل کے سامنے اپنی رپورٹ پیش کرنی ہے کہ جی یہ میرا ٹاپک تھا ریسرچ کا، اور اس کے اوپر یہ میں نے کام کیا۔ تو یہ آپ نے بول کے جا کے یہ جس طرح سے میں کہہ رہا ہوں اس طرح سے تو نہیں کرنا، بلکہ آپ نے اپنا ایک ریٹن فارم میں لکھ کے اس کو کمپلیٹ سٹیپ بائی سٹیپ ساری چیزیں کر کے تو وہ پیش کرنا ہے۔ تو یہ سارا جو کمپلیٹ آپ کا ریسرچ ورک ہوگا وہ آپ کی رپورٹ رائٹنگ ہوگی۔ تو اس میں پہلا سٹیپ جو ہے وہ فرنٹ میٹر، کہ آپ کے جو فرنٹ میٹر، آپ ایک تھیسس اٹھائیں، آپ نے یا دیکھا ہوگا تھیسس یا نہیں دیکھا، اگر ابھی آپ کے پاس نہیں ہے تو کبھی لائبریری وزٹ کر کے جو ہے وہ ایک تھیسس اٹھا کے اس کو دیکھیں گے تو آپ کو یہ ساری چیزیں بڑی آسان، جس نے تو تھیسس دیکھا ہوا اس کے لیے تو یہ کوئی چیز مشکل نہیں ہے، وہ ساری چیزیں بہت آسان ہیں۔ جس نے نہیں دیکھا تو اس کو میں کروا دیتا ہوں، اس کے لیے بھی کوئی مشکل نہیں ہوگا، کوئی ٹینشن والی بات نہیں ہے۔ آپ جب جو اگر نہیں کسی نے دیکھا ہوا تو لازمی دیکھیے گا، آپ کو رپورٹ رائٹنگ جو ہے وہ کبھی نہیں بھولے گی۔ تو سب سے پہلے اس کا ہوتا ہے جی ٹائٹل پیج،
فرنٹ میٹر میں، جو فرنٹ میٹر اس میں آ رہا ہے ٹائٹل پیج، کہ آپ کی ریسرچ کس پہ تھی. آپ نے جو ہے وہ پولیو پہ کی ہے، آپ نے جو ہے وہ کووڈ-19 پہ کی ہے، آپ نے جو ہے وہ لٹریسی ریٹ پہ کی ہے، آپ نے موبائل یوزر پہ کی ہے، جس پہ بھی کی ہے، آپ نے انٹرنیٹ یوزر پہ کی ہے، جو بھی تھا وہ آپ کا ٹائٹل آ گیا. اس کے بعد امپروول شیٹ. امپروول شیٹ کیا ہوتی ہے کہ جو آپ کے انٹرنل ایکسٹرنل جو آپ کے تھے سپروائزر تھے، آپ نے اپنا ٹاپک پوائنٹ ان کو دیا تو اس کے بعد انہوں نے اس کو اوکے کر کے آپ کو اوکے کر دیا جی یہ اوکے. امپروول شیٹ ہوگی. ایکنالجمنٹ اف اینی کہ آپ کسی کو ایکنالج کرنا چاہیں تو وہ بھی اس میں ایڈ کر سکتے ہیں. اس کے بعد پریفیس دیبائچہ جو ہے اس کو آپ نے ایڈ کرنا ہے. اس کے بعد ٹیبل آف کانٹینٹس کہ آپ کا جو ٹوٹل کمپلیٹ ریسرچ ورک میں آپ کا کانٹینٹ کیا ہے، کس کس پیج کے اوپر ہے وہ. اس کے بعد لسٹ آف ٹیبلز اف اینی اگر ہے تو، لسٹ آف فگرز اف اینی اگر ہیں تو ان کو آپ نے ایڈ کرنا ہے. یہ آپ کا ایک فرنٹ میٹر، فرنٹ آپ کا تیار ہو گیا جی. اس کے بعد اس کے جو ہے وہ مین باڈی اور رپورٹ انٹروڈکشنز، اس کو آپ نے کرنا ہے. تو اس میں سب سے پہلے اسٹیٹمنٹ آف پرابلمس کہ کون کون سی پرابلمس تھی جن کو آپ نے جو ہے وہ اپنی تحقیق جس کے اوپر آپ نے کی ہے. اس کے بعد سگنیفیکنس آف پرابلمس. اس کے بعد پرپس آف اسٹڈی، مقصد اس کا کیا تھا. اس کے بعد ایزمپشنز. اس کے بعد آپ کی جو ہے وہ امپورٹنٹ ٹرمز کون سی ہے. اس کے بعد اسٹیٹمنٹ آف ہائپوتھیسز کیا ہے. اس کے بعد ایزمپشنز انڈر لینگ دی ہائپوتھیسز. یہ چیزیں آپ نے اس میں جو ہے وہ مین رپورٹ میں، مین باڈی میں کر لی ہیں. اس کے بعد آپ کا ریویو آف ریلیٹڈ لٹریچر ہے کہ جو ریلیٹڈ لٹریچر تھا اس میں آپ نے ریویو کیا کیسے پیش کیا. تو سب سے پہلے اس میں ڈیزائن آف اسٹڈی کہ آپ کی جو اسٹڈی ہے وہ کون سا آپ نے اسٹڈی میتھڈ جو ہے یوز کیا ہے. پروسیجرز کون سا یوز کیا ہے. میتھڈ آف گیدرنگ ڈیٹا، اپنے ڈیٹا کس میتھڈس کے تحت جو ہے وہ گیدر کیا ہے. ڈسکرپشنز آف ڈیٹا گیدرنگ انسٹرومنٹس کہ کون سے انسٹرومنٹس یوز کر کے جو آپ نے ڈیٹا ٹولز ہیں وہ ڈیٹا کلیکٹ کیا ہے. اس کے بعد آپ کا پریزنٹیشنز اینڈ انالیسز آف ڈیٹا. اب آپ نے وہ سارا کچھ کمپلیٹ کر لیا تو اب آپ اس کو پریزنٹ کر رہے ہیں. جو ڈیٹا کا انالیسز آپ نے کیا اس کو پریزنٹ کرنا ہے. تو اس میں ٹیکسٹ، ٹیبل، فگر کہ ٹیکسٹ کی صورت میں جو چیزیں لکھنی ہیں وہ، ٹیبلز کی صورت میں جو آپ نے چیزیں کہ یہ جو اتنا مٹیریل تھا، اتنے پرسنٹ آیا، وہ پورا ٹیبل بنا کے آپ نے اس کو واضح کرنا. فگر کہ وہ فگر کی صورت میں آپ نے کو چیزیں جو ہیں وہ واضح کرنی ہے، یہ اتنی تھی اس کے ٹیبل، فگر، یہ ساری چیزیں اس حصے میں آپ کی آ جائیں گی. اس کے بعد سمریز اینڈ کنکلوژن کہ اینڈ کے اوپر آپ نے پورا اس کی سمری پیش کرنی ہے. اور اس کے بعد آپ نے جو ہے وہ لاسٹ پہ ریفرنس سیکشنز کہ جو ریفرنسز آپ نے دیے ہیں وہ اس میں بیبلیوگرافی، انڈیکس اف اینی اگر ہیں آپ کا، یا جو بھی مٹیریل آپ نے یوز کیا اس حوالے سے آپ نے اس پہ اینڈ پہ آپ نے جو ہے وہ اس کی ریفرنسز دینے ہیں کہ یہ جو ڈیٹا تھا، جو کچھ میں نے میری اپنی تحقیق تھی تو کچھ میں نے آلریڈی جو چیزیں تھیں ان میں سے لیا ہے، تو جو ان میں سے لیا ہوگا اس کا آپ ریفرنس دیں گے. تو یہ آپ کی کمپلیٹ رپورٹ بنتی ہے. ہاں جی مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس، امید کرتا ہوں یہ 3 یونٹ بھی آپ کو کلیئر ہو چکی ہیں. میں ہمیشہ وہی جو اہم چیزیں ہیں وہ آپ لوگوں کے ساتھ لے کر کے سامنے پیش کرتا ہوں تاکہ آپ کو آسانی رہے. بہت زیادہ مٹیریل جو ہے وہ اس چکر میں آپ نہ پڑھیں اور جو آپ کا بالکل متعلقہ مٹیریل ہے وہی آپ اس کو ہی تیار کریں. تو امید ہے کہ یہ بھی آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا. اپنا اور اپنے اہل خانہ کا بہت سا خیال رکھیں. مجھے بھی اپنی دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.